روز عاشور 10,000 لشکر کا پہرہ فرات پر لگایا دیا گیا تھا تاکہ کوئی شخص فرات پر وارد ہو کر پانی نہ لے جا سکے۔ شیعہ سنی کے تمام مورخین نے لکھا ہے کہ جناب عباس تنہا تنہا وارد فرات ہوئے اور عرب کے کئی ہزار پہلوانوں کو فرات سے بھگایا گیا، جبکہ لشکر نے 6 مرتبہ حملہ کیا تاکہ جناب عباس وارد فرات نہ ہو سکے۔ اس وقت دشمن کو یہ احساس ہوا کہ جب تک جناب عباس لشکر حسین میں ہیں کامیاب ہونا ناممکن ہے، اس لیے جناب عباس کے پاس امان نامہ لے کر آئے جس کو آپ نے رد کر دیا تھا۔ کسی کو جرات نہیں ہوتی تھی کہ وہ جناب عباس سے جنگ کرنے کے لیے میدان میں آئے، اور کوئی شخص انہیں شہید کرنے کا احتمال بھی نہیں دے سکتا تھا، اس لیے آپ کو فریب دے کر شہید کیا۔ درختوں کے پیچھے چھپ کر پہلے دائیں ہاتھ کو، اس کے بعد بائیں ہاتھ کو قلم کیا، اس کے بعد فرق مبارک پر گرس مارے اور آپ کو شہید کر دیا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے اپنے بھائی حضرت ابوالفضل عباس کو میدان میں جانے کی اجازت نہیں دی، ورنہ دشمن کے لشکر میں کوئی باقی نہ رہتا، یا تو قتل ہو جاتے یا فرار کر جاتے، بلکہ حضرت امام حسین نے فرمایا بچوں کے لیے پانی کا انتظام کر دو۔ یہ سب باتیں نشاندہی کرتی ہیں کہ جناب عباس حیدر کرار، اسد اللہ الغالب اور علوی شجاعت کے مظہر تھے، اور یہ باپ کی یہ صفت آپ میں متجلی تھے۔ روایت کے مطابق جناب عباس نے صبح عاشور دیکھا کہ اطراف خیمہ انصار سے خالی ہے، جب نگاہ ڈالی تو دیکھا کہ 20 اصحاب لشکر عمر سعد کے معاشرے میں ہیں۔ جناب عباس نے شیر غضبناک کی طرح حملہ کیا اور اصحاب کو دشمنوں سے نجات دی۔ دوسری روایت میں بھی آیا ہے کہ عبداللہ بن جعفر بن عقیل کے پاس زہیر آئے اور کہا اے میرے بھائی پرچم مجھے دے دو۔ عبداللہ نے کہا کیا پرچم اٹھانے میں میرے اندر ضعف و توانائی کا مشاہدہ کر رہے ہیں؟ کہا نہیں، لیکن مجھے ضرورت ہے۔ پرچم لے کر جناب عباس کے پاس آئے اور عرض کی اے امیر المومنین کے بیٹے، میں تم سے ایک بات نقل کرنا چاہتا ہوں۔ جناب عباس نے فرمایا اپنی بات کہہ دیجئے، بہت تاخیر ہو رہی ہے۔ زہیر نے کہا اے ابوالفضل، آپ کے بابا نے آپ کو آج ہی دن کے لیے پالا ہے، اپنے بھائی اور بہنوں کی حفاظت کرنے میں کوتاہی نہ کرنا۔ اس گفتگو کو سنتے ہی جناب عباس لرزہ بر اندام ہوئے اور رکاب پر اس طرح پیر مارا کہ تسمہ ٹوٹ گیا، اور فرمایا اے زہیر، کیا تم آج کے دن مجھے جوش و شجاعت دلاتے ہو؟ خدا کی قسم میں تو تم کو وہی چیز دکھاؤں گا کہ جس کو تم نے ہرگز نہیں دیکھا ہوگا۔ یہ کہہ کر اپنے گھوڑے کو دوڑاتے ہوئے میدان میں آئے اور 10,000 کی لشکر پر حملہ کیا، رجس خوانی کی یہاں تک کہ 100 افراد کو قتل کیا۔ آپ کی مادر گرامی جناب ام البنین آپ سے خطاب کر کے ایک شعر میں کہتے ہیں، اگر تمہارے ہاتھوں میں تلوار ہوتی تو تمہاری تلوار کے نزدیک جانے کی کسی کو جرات نہ ہوتی۔ روایت میں ہے کہ جب لٹے ہوئے اسباب کربلا سے شام یزید کے پاس لے جائے گئے تو ان میں ایک بڑا پرچم بھی تھا۔ یزید اور موجودہ افراد نے دیکھا کہ پرچم کے تمام مقامات پر سوراخ ہیں، لیکن اس کا قبضہ صحیح و سالم ہے۔ اس نے پوچھا اس پرچم کا علمدار کون ہے؟ جواب دیا گیا اسے عباس بن علی اٹھاتے تھے۔ یزید کو بہت تعجب ہوا اور اس پرچم کے تجلیل و تکریم میں 2 یا 3 مرتبہ اٹھا اور بیٹھا، اس کے بعد کہا اس کی کوئی جگہ نیزہ و ظرف سے خالی نہیں ہے سوائے اس قبضے کے کہ جس کو علمدار اپنے ہاتھوں سے اٹھاتا تھا۔ اس کے بعد یزید نے کہا اے عباس، تم سے سب و شتم دور ہو، تمہارے لیے سب و شتم مناسب نہیں ہے، اے بھائی کی نسبت بھائی کی وفاداری کی یہی معنی ہے۔ حضرت ابوالفضل عباس نے اپنے والد گرامی امیر المومنین سے ہاشمی شجاعت اور اپنی مادر گرامی ام البنین کی طرف سے کلاوی شجاعت پائی تھی۔ آپ کی تربیت اس وجہ سے ہوئی تھی کہ کربلا کے عظیم شجاع بہادر دلیر اور مجاہد ہو۔ حضرت امیر المومنین نے ایک بہادر اور شجاع خاتون کا انتخاب کیا تاکہ اس سے ایک ایسا بہادر فرزند پیدا ہو جو حضرت امام حسین کا ذخیرہ اور بازو ہو، جیسا کہ ہارون اپنے بھائی موسیٰ کے لیے اور خود حضرت امیر المومنین اپنے چاچا زاد بھائی رسول خدا کے لیے پشت پناہ اور بازو تھے۔ جناب عباس اپنے والد کے ساتھ جنگوں میں شرکت کرتے اور عرب کے بڑے بڑے بہادر سے جنگ کرتے تھے اور شیر غضبناک کی طرح حملہ کر کے انہیں ہلاک کرتے تھے۔ جنگ صفین میں اپنے بھائی کی نصرت کی اور حضرت امام حسین علیہ السلام کے لیے پشت پناہ اور بازو تھے، یہاں تک کہ لشکر معاویہ کو فرات سے فرار کرنا پڑا اور اس پر قبضہ کر کے حضرت امیر المومنین کے تصرف و اختیار میں دے دیا۔ شب عاشور حضرت امام حسین علیہ السلام کے بہت سے اصحاب عبادت میں مصروف تھے، کوئی قیام میں تھا، کوئی رکوع میں، تو کوئی سجدے میں تھا۔ قمری بنی ہاشم حضرت ابوالفضل عباس شمشیر حمائل کر کے اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر خیموں کا تلایا پھر رہے تھے اور خیموں کی نگرانی کر رہے تھے، اور فرماتے تھے کہ آج وہ آنکھیں سوئیں گی
جو تمہارے خوف سے بیدار رہتے تھے اور جو آنکھیں سویا کرتے تھے، ان کے لیے سونا دشوار ہو گیا۔